अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वलाकिबतु लिल मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना शफ़ीअना व मौलाना मुहम्मदिन मअदिल जूदि वल करम। अल्हम्दुलिल्लाह सिलसिला तज़किरा सूफिया नक्शबंद जारी है। हमने पिछले जितने भी सिलसिले किए हैं उसमें किसी न किसी मशहूर और मारूफ वली कामिल नक्शबंदी बुज़ुर्ग का ज़िक्र खैर किया है, और सिलसिला वाइज यानी जिस बुज़ुर्ग से जिस दीगर बुज़ुर्गों ने फैज़ हासिल किया है, यूँ एक सीक्वेंस के अंदर सीरत बयान की है और करते चले आ रहे हैं। अल्लाह तबारक व तआला तौफीक दे, इंशाल्लाह यूँ ही करते रहेंगे। आज जिस हस्ती का ज़िक्र खैर करने जा रहा हूँ, पिछला सिलसिला जिस पर इख्तिताम पजीर हुआ, जिसके ज़िक्र खैर पर, वो थे ख्वाजा आरिफ रेवगरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह। और अब उन्हीं से फैज़ हासिल करने वाले बुज़ुर्ग हज़रत ख्वाजा महमूद इंजीर फ़गनवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह। आपकी निस्बत जो है नाम की, वो बुखारा के एक इलाके की तरफ मंसूब की जाती है। आइए इंशाअल्लाह अब आपकी सवान हयात पर ज़िक्र करते हुए सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। आपका नाम महमूद है और इंजीर फ़गना की तरफ से निस्बत करते हुए आप इंजीर फ़गनवी कहलाते हैं। ये बुखारा के एक मशहूर और मारूफ गांव का नाम है जो वापकना और वापकनी के मज़ाफ़ात में है, और वापकनी बुखारा से 9 मील दूर एक कस्बा था जिसके तहत कई देहात और ज़राअती इलाके आते थे। डॉक्टर शमसुद्दीन लिखते हैं कि इब्ने बतूता जो कि एक मशहूर सयाह गुज़रा है, उसने भी अपने सफ़रनामे में ख्वारज़म और बुखारा के रास्ते पर इस गाँव के वाक़े होने का ज़िक्र किया है। या एक चीज़ की वजाहत कर देना बेहतर है कि बाज़ सीरत निगारों ने आपका नाम ख्वाजा महमूद अल खैर फ़गनवी लिखा है, लेकिन ये दुरुस्त नहीं है, बल्कि दुरुस्त यही है कि आपकी जो निस्बत है वो इंजीर फ़गनवी के एतबार से ही बनती है। जिस तरह से अल्लाह के दीगर जो मुकर्रब बंदे वली उनका ज़रिया माश रहा है, इसी तरह से हज़रत ख्वाजा महमूद इंजीर फ़गनवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की ज़ात बाबरकत भी जो ज़रिया माश करती थी, वो भी आपको बताता चलो, आपके गोश गुजार करूँ कि आप जो है वो बेहतरीन किस्म की गुलकारी किया करते थे, और गुलकारी से ही आपका ज़रिया माश चलता था। और ये बहुत सारी आपके अंदर जो औसाफ थे, जो खूबियाँ थी, उसमें से खूबी ये थी कि आप बेहतरीन किस्म की गुलकारी किया करते थे। हज़रत ख्वाजा महमूद इंजीर फ़गनवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने जिस पाक और नेक मर्द दुर्वेश से बैत और इरादत, तसव्वुफ़, सलूक और मार्फत व तज़किया नफ्स और जहाँ बीनी व जहाँ बानी का मलका हासिल किया था, जिनके रूहानी चश्मा साफ़ी से एक मुद्दत तक सैराब होते रहे, वो हज़रत ख्वाजा आरिफ रेवगरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की ज़ात सिफ़ात है, जो एक अज़ीमुल मर्तबत बुज़ुर्ग थे। उनका शुमार उस वक्त की अजल्ला सूफिया में होता था, और उनकी ज़ात अक़दस एक ऐसे नेर ताबा की मानद थी जिससे अरसा दराज तक आलम ने ज़िया यानी रोशनी हासिल की है, कि जिसका ज़िक्र खैर जो है हम पिछले सिलसिलों में कर चुके हैं। यहाँ पर एक आपको ऐसी बात बताऊँ, आपके गोश गुजार करूँ कि सुनने में कुछ अजीब है और कुछ ताज्जुब में डालेगी। नक्शबंदी बुज़ुर्गों का जो ज़िक्र रहा है वो कल भी ज़िक्र रहा है। तो हज़रत महमूद फ़गनवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने ज़िक्र बिल जहर यानी बुलंद आवाज़ से ज़िक्र जो है ना वो शुरू किया। उसकी क्या वजह थी, आइए इंशाल्लाह इसका मुताला करते हैं। फिर आप के इस ज़िक्र बिल जहर पर भी उस वक्त के सूफिया बुज़ुर्गों ने एतराज़ किया कि आप सिलसिला नक्शबंदियत से ताल्लुक़ रखते हैं और आप किस तरह से ज़िक्र बिल जहर यानी बुलंद आवाज़ से ज़िक्र क्यों कर रहे हैं। तो फिर आपने अपने मुर्शिद हज़रत आरिफ रेवगरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के हवाले से ही फरमाया कि मुझे आखिरी वक्त में मुर्शिद करीम हज़रत ख्वाजा आरिफ रेवगरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने ज़िक्र बिल जहर यानी बुलंद आवाज़ से ज़िक्र करने की इजाज़त दी थी। जबकि सूफिया नक्शबंद का जो सिलसिला रहा है वो कल भी ज़िक्र रहा है, और हज़रत ख्वाजा महमूद इंजीर फ़गनवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने ये वाहिद हस्ती है कि जिसने ज़िक्र बिल जहर नक्शबंदियों में शुरू किया। तो इसकी वजह क्या थी, आइए इसके मुतालिक कुछ पढ़ते हैं कि सूफिया कराम का हमेशा से ये खासा रहा है कि वो ज़िक्र को अपनी रूह की ग़िज़ा और सुकून और कल्ब व जान समझते हैं।
یہی وجہ ہے کہ ان کی زبان ہمیشہ ذکر الہی سے تر رہا کرتی ہیں، اور اسی وصف کی بنیاد پر وہ فضل و کمال کی اس اوج ثریا پر نظر آتے ہیں جہاں ایک عام انسان کی رسائی نہیں ہو پاتی۔ پھر طریقہ ذکر ہر ایک کا الگ الگ ہوتا ہے۔ بعض صوفیاء کرام وہ ہیں کہ جنہیں ذکر خفی سے زیادہ لگا ہوتا ہے، جبکہ بعض کا رجحان و میلان ذکر خفی کی نسبت ذکر جہر کی طرف زیادہ رہتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ خیر القرون اور اس سے متصل زمانے میں برائیاں کم تھیں۔ اسلام کی حقانیت لوگوں کے دلوں میں اس قدر راسخ تھی کہ لوگ برائی اور گناہ کے نام سے کوسوں دور بھاگتے تھے۔ خوف و خشیت الہی ان کی رگ رگ میں رواں دواں تھی۔ دنیا کی بے ثباتی اور خدائے وحدہ لا شریک کے حضور پیش و حساب دہی کے خوف سے ان کی آنکھیں ہمیشہ اشکبار رہتی اور دل ہمیشہ لرزاں و ترساں رہتے۔ ایسی حالت میں گناہ کی طرف ان کی رغبت محال کے مترادف تھی۔ لہٰذا ایسے وقت میں جو بزرگان دین اور صوفیاء کرام گزرے ہیں ان کے لیے ذکر خفی مناسب تھا، اسی لیے وہ اس پر کاربند رہے۔ لیکن جیسے جیسے زمانہ گزرتا گیا اور طاغوتی تہذیبیں اسلام کی طرف بڑھتی گئیں، اسلامی معاشرہ متعدد اخلاقی کمزوریوں کا شکار ہوتا گیا۔ اباحیت پسندی، بے رارا روی، اوہام پرستی، تنگ نظری اور مادہ پرستی جیسے سنگین امراض زہر حلاہل کی طرح پھیلتے گئے۔ آئے دن نت نئے فتنے جنم لیتے رہے۔ اخلاق و پاک دمنی مفقود ہوتی چلی گئی۔ خوف خدا لوگوں کے دلوں سے یوں گویا کہ گزر گیا۔ ایسے پر آشوب اور پر فتن دور میں ضروری تھا کہ اسلام کی علم بردار جماعت صوفیہ اپنے ذکر کا طریقہ بدل ڈالیں اور ذکر خفی کی جگہ ذکر جہر اپنائیں۔ اسی معاملے کی طرف جس ذات صفات نے پہل کی وہ حضرت خواجہ محمود انجیر فغنوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی ذات تھی۔ آپ نے اقتضائے زمانہ اور مصلحت کے وقت کی بنا پر ذکر جہر کا آغاز کیا اور طالبوں کو بھی ذکر جہر کا حکم دیا۔ تو مشائخ نقشبندیہ میں آپ ہی وہ پہلے بزرگ ہیں کہ جنہوں نے ذکر بالجہر کا آغاز کیا۔ یہ طریقہ آپ کا خود ایجاد کردہ نہ تھا، بلکہ اس میں بھی آپ کے شیخ خواجہ عارف ریوگری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا حکم شامل تھا۔ چنانچہ حضرت اولیاء کبیر جو حضرت شیخ ریوگری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے خلیفہ اعظم تھے، انہوں نے خواجہ محمود فغنوی پر اعتراض کیا کہ آپ نے اپنے پیر کے طریقہ ذکر کے خلاف ذکر جہر کیوں اختیار کیا؟ تو خواجہ محمود نے جواب میں ارشاد فرمائی، یہ میرے مرشد ہی کے حکم کی تعمیل ہے، کیونکہ انہوں نے اپنے اخیر وقت یہ فرمایا تھا کہ تم ذکر بالجہر کیا کرو۔ مولانا حافظ الدین بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ اپنے وقت کے بہت بڑے جید عالم تھے۔ آپ کی شہرت کا سکہ رائج الوقت تھا۔ کثیر علوم و فنون میں آپ کا دسترس حاصل تھی۔ آپ نے رئیس العلماء شمس العلماء حلوائی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے ارشاد سے آئمہ اور علماء وقت کی ایک جماعت کے ساتھ شہر بخارا میں حضرت انجیر فغنوی سے پوچھا، آپ ذکر جہر کس نیت سے کرتے ہیں؟ اتنا بڑا عالم اور اپنے وقت کا بہت بڑا عالم اپنے وقت کے بہت بڑے ولی سے یہ سوال کر رہا ہے کہ آپ سلسلہ نقشبندیت سے تعلق رکھتے ہیں، تو آپ نے یہ سلسلہ کیوں کر شروع کیا کہ جو قلوبی ذکر تھا اس کو آپ نے آواز کے ساتھ کیوں اس کا افتتاح کیا یا اس کی ابتدا کی شروعات کی؟ تو آپ نے فرمایا تاکہ سویا ہوا بیدار ہو اور غافل غفلت کا پردہ اپنی آنکھوں سے اتار پھینکے اور رائے راست پر گامزن ہو جائے اور شریعت اور طریقت کی استقامت حاصل کر کے توبہ و انابت کی حقیقت کی طرف جوہر صلاح و فلاح اور نیک بختی کی اصل ہے رغبت کر لے۔ مولانا نے فرمایا آپ کی نیت صحیح ہے اور آپ کے لیے شغل مناسب ہے، لیکن ذکر جہر کی ایک حد مقرر کیجئے تاکہ حقیقت مجاز اور بیگانہ یگانہ سے جدا ہو جائے۔ حضرت خواجہ محمود نے فرمایا ذکر جہر اس شخص کے لیے مناسب اور درست ہے جس کی زبان جھوٹ اور غیبت سے، حلقہ لقمہ حرام اور شبہ حرام سے پاک ہو، دل ریا و سما سے اور اس کا دماغ بارگاہ الہی کے سوا کسی اور کی طرف متوجہ کرنے سے پاک و صاف ہو، یعنی غیر پوری طرح مستور ہو جائے۔ آپ ایک صاحب کشف بزرگ ہونے کے ساتھ ساتھ ایک عظیم دینی رہنما بھی تھے اور آپ کی ذات بابرکت اس وقت مسلم الثبوت تھی۔ اس بات پر اس سے بڑھ کر دلیل اور کیا ہو سکتی ہے کہ اس وقت کے کبار مشائخ نے آپ کے مکتب عشق و عرفان سے اکتساب فیض حاصل کیا۔ اس کی زندہ جاوید مثل حضرت خواجہ علی رامتینی رحمۃ اللہ تعالی کی زندگی کا وہ واقعہ ہے کہ جسے وہ خود بیان کرتے ہیں کہ ایک درویش نے حضرت خضر علیہ السلام کی زیارت کا شرف حاصل کیا اور اسے پوچھا اس زمانے کے مشائخ میں ایسا
ایسا کون بزرگ ہے جو استقامت کا درجہ رکھتا ہو تاکہ میں ان سے شرف بیعت حاصل کر کے اپنا دامن گوہر مقصود سے بھر سکوں اور رہتی زندگی تک ان کی اطاعت اور پیروی کروں۔ تو حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا کہ ان صفات کے حامل بزرگ حضرت خواجہ انجیر فغنوی ہیں۔ حضرت خواجہ علی رامیتنی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے بعض صحاب نے کہا کہ وہ درویش خود حضرت خواجہ علی رامیتنی تھے، مگر اس وجہ سے آپ نے اپنا نام نہیں بتایا تاکہ لوگوں کو یہ نہ معلوم ہو کہ آپ نے حضرت خضر علیہ السلام کو دیکھا ہے۔ آپ سے کئی کشف و کرامات کا ظہور بھی ہوا ہے، آپ کی علمی فضیلت بھی بہت عظیم ہے۔ انشاءاللہ بقیہ جو اس کا پارٹ 2 ہے، سلسلہ نمبر 2، ہم اگلے سلسلے میں ذکر کریں گے۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ تبارک و تعالی آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔